پانی کھڑے ہو کر بھی پی سکتے ہیں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مروی روایت بھی بتائی تھی, وہ مجھے بخاری میں مل گئی. لیکن مسلم میں ایک روایت آتی ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی کھڑا ہو کر نہ پیے, اور جو آدمی بھول کر پی لے تو وہ کہہ کر ڈالے. تو یہ دونوں تو زاد رفع کرتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ والی روایت جو ہے وہ آپ نے پڑھی نا بخاری میں, اس میں یہی کہ انہوں نے جب دیکھا نا کچھ لوگ کھڑے ہو کر پانی پینے کو برا جانا, پھر انہوں نے مسجد میں منگوایا کھڑے ہو کر پانی پیا, اور کہا میں نے اسی لیے کیا کہ پتا چلا لوگ اس کو غلط سمجھتے ہیں, حالانکہ میں نے رسول اللہ کو کئی مرتبہ دیکھا کہ آپ نے اس طرح پیا. اور متا امام مارگ میں حضرت ابوبکر عمر جتنے چوٹی کے لوگ ہیں نا سب کی باپ ہے کہ سب نے کھڑے ہو کر پیا, اس لیے کھڑے ہو کر پانی پینا بالکل جائز ہے. باقی اگر بیٹھ کر کچھ سکون سے پیتا بسم اللہ اچھی بات ہے, آرام سے پی لے, مگر ہے جائز جو ہے نا کہہ کر لے. اس میں عمر بن حمزہ ایک رابی اس کو سب مانتے ہیں کہ صحیح بات نہیں, اس لیے کہہ شہ کی باتیں کوئی نہیں. امام مسلم بھی جب لکھتے ہیں نا پہلے جن حدیثوں سے استدلال کرے وہ کبھی ہوتی اصول, پھر مطابق تائید کے لیے ان میں کمزور بھی درج کر لیں, تو یہ کمزور ہے کہہ شہ کے بعد کوئی نہیں.